अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पीटीआई से बल्ला छीनना काजी फायज ईसा को बहुत महंगा पड़ा है और इसके साथ साथ नून लीग और पीपल्स पार्टी की भी अब शामत आ गई है। जिस कानून के तहत पीटीआई से बल्ला छीना गया, अब वही कानून इस्तेमाल होने जा रहा है पीपल्स पार्टी और नून लीग के खिलाफ। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस हवाले से एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है कि पीपल्स पार्टी से तीर का निशान लिया जाए और नून लीग से शेर का निशान वापस लिया जाए। इसके साथ ही साथ आज इमरान खान की जानिब से जिस तरह से काजी फायज ईसा के परखचे उड़ाए गए हैं और कौम के नाम अहम पैगाम जारी किया गया है, वो बड़ा अहम है, जो मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले इमरान खान की जानिब से आज जो कहा गया, इमरान खान ने कहा कि डोनाल्ड लू और जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा को एक्सपोज करने की सज़ा दी जा रही है। यानी मेरे साथ जो हो रहा है वो इसलिए हो रहा है कि मैंने अमेरिका की ग़ुलामी नहीं की और मैंने अमरीकियों का प्लान तबाह कर दिया और जनरल बाजवा को मैंने एक्सपोज किया। लेकिन इमरान खान ने कहा कि अफसोस हुआ कि सुप्रीम कोर्ट भी लंदन प्लान के तहत चल रही है। यानी काजी फायज ईसा जो कि मुंसफ़ आला हैं, वो भी लंदन प्लान के बेनिफिशरी हैं। लंदन प्लान के अंदर काजी फायज ईसा का भी हिस्सा है, उन्होंने भी अपना हिस्सा डाल दिया। यानी काजी फायज पर आज अडियाला जेल से खुलकर अदम एतमाद हो चुका है। आज सुबह भी मैंने बताया था कि पीटीआई ने अदम एतमाद का इजहार कर दिया। लतीफ़ खोसा सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए और उन्होंने कहा कि काजी साहब, हमें आपसे इंसाफ नहीं चाहिए, ऐसा घटिया इंसाफ आप अपने घर रखें। अब अवामी अदालत लगेगी, हम 25 करोड़ पाकिस्तानियों से इंसाफ मांगते हैं, अब हम अपने फैसले खुद करेंगे। तो इमरान खान ने कहा कि काजी साहब, आप भी लंदन प्लान के अंदर हिस्सेदार हैं। और इमरान खान ने कहा कि वाहिद आदमी हूं जिसने 27 साल जद्दोजहद करके पार्टी को इस मकाम तक पहुंचाया। इसके साथ काजी के लिए इमरान खान ने एक और पैगाम दिया। इमरान खान ने कहा कि चीफ जस्टिस से कहना चाहता हूं कि कुरान मजीद की 5वीं सूरत की 8वीं आयत पढ़ लें। बड़ा शौक़ है ना आपको दीन के हवाले देने का, बड़ा चालाक बनते हैं, कभी मुफ्ती बन जाते हैं, कभी मौलवी बन जाते हैं, कभी आप बड़े डेमोक्रेटिक बन जाते हैं, कभी आप बड़े जमहूरी बन जाते हैं, कभी आप आइन के मुहाफिज बन जाते हैं, कभी आप कहते हैं कि जो मेरे हाथ में आइन की किताब है ये कुरान से ज़्यादा मुक़द्दस है, और फिर कभी आप कहते हैं कि तारीख़ के अंदर फ़लाँ का ऐसा किरदार था और फ़लाँ जजों की क्यों तस्वीरें लगी हुई हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिन्होंने मार्शल लॉ को लीगलाइज़ किया। तो इमरान खान ने कहा कि काजी साहब, ज़रा 5वीं सूरत की 8वीं आयत पढ़ें, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि दुश्मनों से भी इतनी नफ़रत ना करो कि इंसाफ ना कर सको। दुश्मनों के साथ भी काजी साहब इतनी नफ़रत, इतना पर्सनल ना हो जाओ कि तुम इंसाफ ही ना कर सको। और इमरान खान ने कहा कि लोगों का गुस्सा 8 फरवरी को नज़र आएगा। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी वोट डालने पाकिस्तान नहीं आ सकते, वो रोज़ाना पाकिस्तान में मौजूद 10 से 15 ख़ानदानों को कॉल्स करें और उनको मुतल्लिका हल्के के उम्मीदवार और उसके निशान से मुतल्लिक आगाही दें। यानी वो लोग जो हमें भी ओवरसीज़ हैं, अरब से या सऊदी अरब से या यूरोप और अमेरिका वगैरह से देखते हैं, तो जो भी किसी मजबूरी की वजह से पाकिस्तान वोट डालने नहीं आ सकते, रोज़गार का मसला है, दीगर इश्यूज़ हो सकते हैं, पाकिस्तान के अंदर अपने ख़ानदान, अपने दोस्तों से राब्ते करें, हर रोज़ राब्ते करें। जो भी आपके मुतल्लिका इमरान खान का पीटीआई हिमायत याफ्ता उम्मीदवार है, उसका जो भी इंतखाबी निशान है, गधा गाड़ी है, बैंगन है, जूता है, ऐनक है, तस्मा है, जो भी दिया गया है, उनको बताएं कि फ़लाँ उम्मीदवार है, उसका फ़लाँ वाला निशान है, उस पर आपने मोहर लगानी है। तो इमरान खान ने कहा कि 8 फरवरी तक कोई चैन से ना बैठे, ये मुल्क की तकदीर बदलने का वक्त है। ये इमरान खान ने कहा। मैं हुक्म देता हूं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, ये पहला इलेक्शन होगा कि उम्मीदवार वोटर को नहीं, वोटर उम्मीदवार को ढूंढेंगे। वोटर ढूंढेंगे कि कौन है इमरान खान का हिमायत याफ्ता उम्मीदवार, हमने ठप्पा लगाना है। फिर कहते हैं कि हर हल्के में मेरा उतारा गया खिलाड़ी तमाम मुखालिफिन को क्लीन बोर्ड कर देगा, बस 8 फरवरी आने तो दें, ये इमरान खान ने कहा है। इमरान खान ने कहा कि इंतखाबात 2024 में 75% नए उम्मीदवार मैदान में उतारे हैं और पार्टी के 55% उम्मीदवारान पहली बार कौमी इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। तो मेजोरिटी नए चेहरों की है, पुराने बाबे नहीं हैं।
اور بہت سارے سیاستدان بیچارے کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں، بہت سارے چھپ گئے ہیں اور بہت سارے الیکشن لڑنے کے لیے اہل نہیں قرار پائے، اس لیے نئے چہرے ہیں۔ اس لیے تمام پاکستانی، خواہ وہ پاکستان میں ہیں باہر ہیں، جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، جو جانتے ہیں، جو انٹرنیٹ کو سمجھتے ہیں، وہ اپنے لوگوں تک یہ کمپین کریں کہ فلاں عمران خان کا کھلاڑی ہے اور فلاں اس کا انتخابی نشان ہے۔ تو یہ آج عمران خان کی جانب سے کہا گیا۔ عمران خان نے کہا کہ لوٹوں کا 8 فروری کو حال دیکھنا، بلاول کے ساتھ اتحاد نہیں کر سکتا۔ نواز شریف نے جانبدار امپائر کے بغیر کبھی میچ نہیں کھیلا۔ نواز شریف نے ابھی بھی 2 امپائر کھڑے کیے ہوئے ہیں۔ وہ کون سے 2 امپائر ہیں ذرا دھیان سے سنیے گا۔ ایک امپائر نے 9 بال دے دی ہے۔ کون ہے 9 بال دینے والا امپائر؟ ظاہر ہے قاضی فائز عیسیٰ۔ دوسرے امپائر کا نام آپ چلا نہیں سکتے۔ دوسرا کون ہے؟ وہی صاحب ہیں جن کا سب سے بھاری بوٹ ہے اور جو سب سے اوپر والی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو خود کو نیوٹرل کہتے ہیں۔ تو عمران خان نے کہا کہ 2 امپائر کھڑے کیے ہوئے ہیں، ایک نے 9 بال دی ہے اور دوسرے کا آپ نام نہیں چلا سکتے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب اوکاڑا میں آج مریم نواز نکلی بڑے لمبے عرصے کے بعد، جب شورٹی ہو گئی کہ اب سارے ترازو کے پلڑے ہمارے حق میں ہیں، سارے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے ہیں، تو آج مریم اوکاڑا کے اندر نکلی، جلسہ کیا کوئی 250-300 لوگوں کے سامنے اور کہا کہ شیر کو شیر کا نشان مل سکتا ہے لیکن ایک دہشت گرد جماعت کو سیاسی جماعت کا انتخابی نشان نہیں مل سکتا۔ ہاں، اگر پی ٹی آئی کو پٹرول بم کا نشان چاہیے تو وہ میں دلا سکتی ہوں، یعنی اتنی طاقت ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں، گندی ویڈیوز کی بھی کیا طاقت ہوتی ہے، جو انہوں نے ایک فیکٹری لگائی ہے جاتی عمرہ کے اندر، لوگوں کو گمراہ کرتی ہیں اور ان کی گھٹیا ویڈیوز ریکارڈ کرتی ہیں اور اس کے بعد انہیں بلیک میل کرتی ہیں۔ تو اس طاقت کے ذریعے مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ میں پٹرول بم کا نشان آپ کو ضرور دلوا سکتی ہوں، اتنی ہیلپ میں آپ کی کر سکتی ہوں۔ دوسری جانب جماعت اسلامی، بڑا اصولی ان کا موقف ہے۔ اس سے پہلے سینیٹر مشتاق نے ٹویٹ بھی کیا تھا، تقریر بھی کی تھی اپنے جلسے کے اندر کہ انتخابی نشان ملنا چاہیے۔ آج انہوں نے کیا کیا؟ آج سکندر سلطان راجہ، چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان، ان کو خط لکھا گیا اور ساتھ سپریم کورٹ کو بھی درخواست کی گئی جماعت اسلامی کراچی کی جانب سے، جس میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ دیگر سیاسی جماعتوں پر بھی نافذ کیا جائے۔ قانون کے مطابق پارٹی الیکشن نہ کرانے پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے انتخابی نشان منسوخ کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن ایکٹ 2017 کے دفعہ 208 کی روح سے ہر سیاسی جماعت کے لیے انٹرا پارٹی الیکشن کرانا لازمی ہے۔ یہ مدت زیادہ سے زیادہ 5 سال کے لیے ہے اور الیکشن نہ کرانے کے نتیجے میں الیکشن ایکٹ کی دفعہ 215(5) کی روح سے سیاسی جماعت انتخابی نشان سے محروم ہو جاتی ہے، اور اسی وجہ سے پی ٹی آئی سے بلے کا نشان گیا۔ پہلے پشاور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کا اس پر فیصلہ آیا، لیکن اس کے باوجود الیکشن کمیشن نے اتنی تگ و دو کی، وہ سپریم کورٹ میں گیا اور پی ٹی آئی سے بلے کا نشان الیکشن ایکٹ 515 کی شق کے تحت لے لیا۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ ذرا نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں کے ساتھ بھی یہی کریں، اس میں بھی یہ سارے بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں، نواز، شہباز اور مریم، ورنہ بھرپور کمپین چلائی جائے گی، کیونکہ اس قدر بغض عمران میں اندھے ہو جانا اور ون سائیڈڈ ہو جانا ایک جج کو زیب نہیں دیتا۔ پھر غیر شرعی نکاح میں بشرا بی بی اور عمران خان پر آج فرد جرم عائد نہیں ہو سکی۔ بشرا بی بی کے وکیل عثمان گل نے 1 دن کی درخواست استثناء دائر کی۔ پروسیکیوشن کے وکیل رضوان عباسی نے بشرا بی بی کی درخواست استثناء کی مخالفت کی۔ بشرا بی بی کے وکلاء بار بار عدالت سے استثناء مانگ رہے ہیں، پہلے بھی میڈیکل بنیاد پر استثناء مانگا گیا، آج بھی بشرا بی بی کی میڈیکل رپورٹ عدالت میں پیش نہیں کی گئی۔ عدالت نے 2 مرتبہ سماعت میں وقفہ کر کے بشرا بی بی کو پیش کرنے کا حکم دیا۔ تو پی ٹی آئی کی جانب سے آج واضح کہہ دیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ نے جو کرنا تھا کر لیا، ہم الیکشن کا بائیکاٹ پھر بھی نہیں کریں گے۔ کل شیر افضل مروت کراچی پہنچے ہوئے تھے، وہاں انہوں نے ایک تگڑا جلسہ کیا۔ آج وہ میرپور پہنچے ہوئے تھے اور وہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے پہنچنے سے پہلے وہاں پولیس پہنچی ہوئی ہے اور ہر طرف جلاؤ گھراؤ اور پکڑ دکڑ شروع ہو چکی ہے۔ بہرحال آج کپتان نے بڑا واضح پوری قوم کے لیے پیغام دے دیا ہے کہ نہ وہ جھکے گا، نہ وہ بکے گا، نہ وہ کسی نیوٹرل کے ساتھ کمپرومائز کرے گا، وہ ڈٹا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ جو انہوں نے کرنا تھا وہ کر لیا، اس سے زیادہ بھی اگر کچھ ہوتا ہے تو وہ اپنی قوم کی خاطر قربانی دینے کو تیار ہے۔ لیکن ساتھ ہی عمران خان نے قوم سے بھی کہہ دیا کہ اب نہیں تو کبھی نہیں، میں آپ کے لیے کھڑا ہوا ہوں،
آپ نے کسی بھی صورت چین سے اب 8 فروری تک نہیں بیٹھنا. ہم اس ساری بدماشیہ کو شکست دے کر ہی دم لیں گے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.